بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. محمد الرسول الله صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے درمیان ہوتے ہوئے اللہ پاک امت کو عمومی عذاب نہیں دیں گے. آپ کے پردہ فرما لینے کے بعد پھر آپ کا وعدہ کہ آپ کے بعد بھی اگر امت استغفار کرتی رہے گی تو بھی اللہ پاک عمومی عذاب نہیں دیں گے. ایک دوسرے فضائل کی کتابوں میں روایت ہے، اللہ جل شانہ جب کسی علاقے کسی جگہ والوں کے گناہوں کی وجہ سے عذاب کا ارادہ کر لیتے ہیں اور وہاں یہ تین قسم کے آدمی ہوتے ہیں تو ان کی وجہ سے اللہ اپنے ارادے کو ملتوی کر دیتے ہیں. مسجدوں کو آباد کرنے والے، آپس میں اللہ کے لیے محبت کرنے والے، اور راتوں کو اپنے گناہوں پر توبہ و استغفار کرنے والے. اللہ پاک ہمیں سب کو استغفار کی توفیق نصیب فرمائے.